दोस्तों, अमेरिका अपने आप को सुपर पावर कहता है। उसके पास इस वक्त ना सिर्फ दुनिया की सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी मौजूद है, बल्कि उसकी ज़मीन से बेशुमार बड़ी बड़ी नदियां भी बहती हैं। मगर उसके बावजूद भी वो इस वक्त पानी की भयंकर समस्या से जूझ रहा है, क्योंकि उसका ग्राउंड लेवल काफ़ी नीचे चला गया है, और वो भी खासकर उन इलाकों में कि जहाँ पर खेतियाँ की जाती हैं। इस समस्या की वजह से आजकल अमेरिका के किसानों को खेती करने में भी बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि जाहिर है कि कम पानी तो कम पैदावार, जिसका सीधा सा असर आम जनता पर पड़ता है। ना सिर्फ अमेरिका के किसान ही लगातार हर दिन 50 बिलियन गैलन ग्राउंड वाटर का इस्तेमाल करते हैं, बल्कि साथ ही साथ अमेरिका की 50% आबादी इसी ग्राउंड वाटर पर ही डिपेंड मानी जाती है, जिसका सीधा सा मतलब यही निकलता है कि अगर ग्राउंड वाटर नीचे जाता है तो मतलब अमेरिका में पानी की भयंकर कमी है। तो दोस्तों, अब सवाल यही बनता है कि आखिर अपने आप को सुपर पावर कहने वाला और टेक्निकली एडवांस अमेरिका पिछले एक लंबे वक्त से अपनी इस भयंकर समस्या का सॉल्यूशन क्यों नहीं ढूंढ पाया है, जबकि इसके बिल्कुल उलट हम दूसरी तरफ देखते हैं कि सऊदी अरबिया जैसा देश के जो हिस्टोरिकली यानी कि ऐतिहासिक तौर पर एक रेगिस्तान की पहचान रखता है, और इस देश में जहां पर भी इंसान खड़ा होकर नजर उठाता है तो उसको सिर्फ और सिर्फ रेत के टीले ही नजर आते हैं। मगर ये देश भी अब पूरी दुनिया को हैरान कर रहा है। आप जानते हैं कि सऊदी अरबिया दुनिया का एक ऐसा देश है कि जहां पर पानी की एक भी नदी मौजूद नहीं है, और ना ही लंबे वक्त तक बारिश होती है। साल भर में या इससे भी ज्यादा वक्त में अगर बारिश हो भी जाए तो वो भी इस तरह होती है कि बिल्कुल ना होने के बराबर होती है। मगर इसके बावजूद भी पिछले 30 से 40 सालों के अंदर सऊदी अरबिया ने कुछ ऐसे बदलाव किए, कुछ ऐसे बड़े फैसले लिए, कुछ ऐसे कदम उठाए कि जिसने ना सिर्फ पूरी दुनिया को हैरान किया, बल्कि सऊदी अरबिया के रेगिस्तान के बड़े बड़े हिस्सों को हरियाली में बदल दिया। और आज हालात ऐसे बन चुके हैं कि वो सऊदी अरेबिया जो कुछ दिनों पहले तक भी ना सिर्फ पानी के लिए बल्कि अनाज और सब्जियों के लिए भी दूसरे देशों के ऊपर मोहताज हुआ करता था, अब वो ना सिर्फ खुद अपनी ही पैदा की हुई चीजें इस्तेमाल कर रहा है, बल्कि उल्टा दुनिया के दूसरे देशों को भी बेचकर पैसा कमा रहा है। मगर अब सवाल यही है कि आखिर ये सब मुमकिन कैसे हुआ? ये नामुमकिन को मुमकिन किसने बनाया और कैसे बनाया? एमआई के नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, अगर आप लोग रेगिस्तान के नाम से मशहूर सऊदी अरबिया के रेगिस्तान के मैप को जूम करके देखेंगे तो आपको कुछ जगह पर गोल गोल ग्रीन सर्किल नजर आएंगे। ये दरअसल कोई वॉलपेपर नहीं या इस तरह की कोई दूसरी चीज नहीं है, बल्कि ये तो वो अजीबोगरीब खेत हैं कि जो शायद आपको सऊदी अरेबिया में ही नजर आएंगे, जहां पर टेक्नोलॉजी की मदद से बढ़ चढ़कर खेती की जा रही है। हैरानी की बात तो यह है कि सन 1961 में दुनिया के बड़े बड़े देशों में से एक देश यानी कि सऊदी अरेबिया में सिर्फ और सिर्फ 11,400 स्क्वायर किलोमीटर जमीन ही ऐसी थी कि जिस पर खेती की जा सकती थी, और उस जमीन पर भी ज्यादा अनाज या इस तरह की चीजें नहीं उग पाती थी, क्योंकि सऊदी अरबिया में हमेशा से ही सूखा रहा करता था, बारिश होती नहीं है और नदी तो एक भी मौजूद नहीं। मगर दोस्तों, 2016 में यह आंकड़ा 11,400 स्क्वायर किलोमीटर से बढ़कर 35,000 स्क्वायर किलोमीटर तक पहुंच चुका है। हाँ दोस्तों, आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हैं, 35,000 स्क्वायर किलोमीटर। ये एरिया इतना ज्यादा है कि दुनिया के बहुत सारे देशों के कुल क्षेत्रफल से भी ज्यादा है। मिसाल के तौर पर आप आर्मीनिया और बेल्जियम को ही ले लीजिए। इन दोनों ही देशों का कुल एरिया भी इतना बड़ा नहीं है कि जितने बड़े एरिया पर सऊदी अरेबिया आज के दौर में खेती कर रहा है। मगर दोस्तों, पिछले 40 से 50 सालों में ये सब कुछ अपने आप से नहीं हो गया है, बल्कि इसके लिए सऊदी अरब की हुकूमत की तरफ से वक्त वक्त पर हैरान कर देने वाले और बड़े ही अजीबोगरीब एडवांस फैसले लिए गए। दोस्तों, जैसा कि वो कहावत है कि खुदा हर किसी को किसी न किसी कीमती चीज से जरूर नवाजता है, सऊदी अरबिया जैसे देश के जो अपनी रेतीली, बंजर और सूखी जमीन को लेकर अफसोस किया करता था, उसको भी एहसास नहीं था कि कुदरत ने उसकी किस्मत में इस नई और एडवांस दुनिया की सबसे कीमती और ताकतवर खजाने लिख दिए हैं, और वो खजाने कुछ और नहीं बल्कि तेल के कुएं हैं। हाँ दोस्तों, जैसा कि पूरी दुनिया को पता है कि सऊदी अरबिया की जमीन तेल के भंडारों से भरी पड़ी है। इन्हीं तेल के भंडारों की वजह से इस वक्त सऊदी अरबिया की गिनती ना सिर्फ दुनिया के अमीर तरीन देशों में की जाती है,
بلکہ ساتھ ہی ساتھ اسی تیل کی دولت کے بلبوتے پر ہی وہ ان سارے کاموں کو ممکن بنا پایا ہے کہ جن کو ہمیشہ سے ہی ناممکن سمجھا جاتا تھا۔ اور اسی کا سب سے بڑا ثبوت سعودی عربیہ میں پانی کی پورتی کرنا اور ساتھ ہی ساتھ سعودی عربیہ کی ریگستانی زمین کو ہرا بھرا بنا کر اس کو اپجاؤ بنانا، یعنی اس قابل بنانا کہ اس سے زیادہ اناج پیدا ہو سکے۔ حد سے زیادہ اور بے تحاشا پیسہ ہونے کی وجہ سے سعودی عربیہ نے اپنے ایگریکلچر فیلڈ میں کبھی بھی ٹیکنیکل ایڈوانسمنٹ میں کمی نہیں کی۔ سعودی عربیہ نے اپنے یہاں پر کھیتی باڑی کرنے والے لوگوں کو ایڈوانس ٹیکنیکل اکوپمنٹس مہیا کرائے۔ اس کے علاوہ سعودی عربیہ کی زمین میں بے انتہا پانی کی کمی ہونے کی وجہ سے یہاں پر کھیتی کی سینچائی کے لیے سینٹر پیوٹ اریگیشن سسٹم کو استعمال کیا گیا۔ یہ دراصل کھیتوں کو پانی دینے کے لیے ایک ایسا ایڈوانس اور انوکھا سسٹم ہے کہ جس کی مدد سے بہت کم ہی پانی میں بہت زیادہ کھیتوں کی سینچائی کی جاتی ہے۔ سینچائی کا یہ ایڈوانس سسٹم دراصل ایک فوارے کی طرح کام کرتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ کھیت کے چاروں طرف چکر بھی لگاتا ہے۔ دوستو، اسی طرح کے بہت سارے الگ الگ ایڈوانس ٹیکنالوجیز کا استعمال کرتے ہوئے سعودی عربیہ 1985 آتے آتے ایگریکلچر فیلڈ میں سیلف ڈیپینڈنٹ یعنی کہ خود مختار بن چکا تھا۔ اتنا ہی نہیں بلکہ سعودی عربیہ نے مچھلی اور دودھ کے ایکسپورٹس میں بھی کافی ترقی کی۔ آج کے دور میں وہ نہ صرف سیلف ڈیپینڈ ہو چکا ہے بلکہ دنیا کے دوسرے دیشوں کو بھی اپنی زمین میں پیدا کیا ہوا الگ الگ طرح کا اناج ایکسپورٹ کر رہا ہے۔ اب دیکھنے والی بات تو یہ ہے کہ سعودی عربیہ نے اناج اور اس طرح کی دوسری چیزوں کے ساتھ ساتھ اب تیل سے ملنے والی دولت کا استعمال ہری سبزیوں اور دوسرے پھلوں کی پیداوار کو بھی سپورٹ کرنے کے لیے شروع کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عربیہ میں آج کے دور میں ٹماٹر، تربوز، انگور، کھٹے پھل اور پیاز اور اس طرح کے دوسرے پھل اور سبزیاں بڑی ماترا میں پیدا ہو رہے ہیں۔ حالانکہ جیسا کہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ کھجور ان سب سے الگ ہٹ کر سعودی عربیہ کی خاص پیداوار مانی جاتی ہے۔ سعودی عربیہ کے اندر 500 سے بھی زیادہ الگ الگ قسموں کے کھجوروں کی پیداوار ہوتی ہے۔ سعودی عربیہ نے اپنے یہاں پر کھیتی کرنے والے کسانوں کو نہ صرف بیاج مکت قرض دینا شروع کیا بلکہ ساتھ ہی ساتھ سستا تیل، بجلی، پانی اور اسی طرح کی ساری فیسلٹیز بھی مہیا کرائی۔ ودیشی انویسٹرز کو اٹریکٹ کرنے کے لیے بھی وقت وقت پر نئی نئی اسکیمیں لانچ کرتی ہے۔ پانی کی کمی جو سعودی عربیہ کی سب سے بڑی پرابلم مانی جاتی ہے، اس کا سولوشن بھی سعودی عربیہ نے پیسے کے دم پر نکال ہی لیا۔ دراصل ہم سبھی جانتے ہیں کہ ویسے تو سعودی عربیہ کی زمین میں تیل ہی تیل موجود ہے، مگر ہاں کچھ ماترا میں پانی بھی موجود ہے۔ اسی پانی کو نکالنے کے لیے سعودی عربیہ نے ایڈوانس ٹیکنالوجی کا استعمال کیا اور وہاں پر بڑے بڑے پلانٹس لگائے۔ ان ایڈوانس پلانٹس کی مدد سے اس پانی کو نکالنا شروع کیا گیا۔ میرے عزیزو، اس کے علاوہ یہ بات بھی یاد رکھنے والی ہے کہ سعودی عربیہ کے اندر بھلے ہی ایک بھی ندی موجود نہ ہو، مگر یہ بات ضرور یاد رکھیں کہ وہ دونوں طرف سے سمندر سے گھرا ہوا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ سمندر کا پانی ایسا ہے کہ عام لوگ استعمال نہیں کر سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ وقت کے ساتھ سعودی عربیہ نے اس سمندر کے پانی پر بھی فوکس کرنا شروع کر دیا، ٹیکنالوجی کا سہارا لیا اور اس کے بعد سمندر کے پانی کو بھی نہ صرف عام لوگوں کے لیے پینے کے قابل بنایا بلکہ اس کو کسانوں تک پہنچایا اور ساتھ ہی ساتھ انڈسٹریز تک بھی پہنچایا۔ لیکن ہاں دوستو، سمندر کے پانی کو فلٹر کرنے کے لیے یعنی کہ پینے کے قابل بنانے کے لیے جو پروسیس استعمال کیا جاتا ہے وہ پروسیس حد سے زیادہ مہنگا ہے، اتنا زیادہ مہنگا ہے کہ جس کے بارے میں ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب کا علاوہ اگر کوئی غریب کنٹری یا پھر کوئی ایوریج کنٹری بھی ہوتی تو وہ اس پروسیس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ لیکن جیسا کہ ہم سبھی لوگ جانتے ہیں کہ سعودی عربیہ کے پاس پانی کی کمی بھلے ہی ہو لیکن پیسے کی کمی نہیں، اسی لیے اس نے اس انہونی کو بھی ہونی میں بدل کر دکھایا۔ پچھلے کچھ سالوں میں دیکھا گیا ہے کہ سعودی عربیہ ہر وہ قدم اٹھانا چاہتا ہے اور ہر وہ قدم اٹھا رہا ہے کہ جس کی مدد سے وہ اپنی ریگستانی زمین کو زیادہ سے زیادہ ہری بھری زمین میں بدل سکے، یعنی کہ اپنی زمین کو اپجاؤ بنا سکے اور وہاں پر اناج، سبزیاں، پھل اور سب کچھ پیدا کر سکے۔ حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ جب سعودی عربیہ جیسے دیشوں کو دنیا کے ایکسپرٹس نے یہ وارننگ دینا شروع کی کہ بھائی تمہاری زمینوں کے اندر جو تھوڑا سا پانی بھی موجود ہے جس کو تم اس وقت ایڈوانس ٹیکنالوجی کی مدد سے نکال رہے ہو وہ بھی کچھ دنوں بعد ختم ہو جائے گا، تو سعودی عربیہ جیسے دیش نے امریکہ، انڈونیشیا، ساؤتھ افریقہ، اس کے علاوہ ارجنٹینا جیسے دیشوں میں بڑی تیزی کے ساتھ ایسی بہت ساری زمینیں خریدنا شروع کر دی کہ جس میں آگے چل کر وہ لوگ کھیتی کر سکیں، تاکہ اگر کسی وجہ سے وہاں پر کھیتی بھی نہ ہو سکے
تو دوسرے دیشوں کی زمین پر کھیتی کر کے اناج اگا کے اپنے دیش کو واپس لا سکیں۔ تو دوستو آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے